बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुरान लर्निंग कोर्स के लेक्चर नंबर 32 में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मदनी कायदे के सबक नंबर 14 पर हम मौजूद हैं। पिछली वीडियो में हमने हरूफ़े जो मुशद्दिद थे उनको देखा था कि किन के अंदर हमने गुन्ना करना है और मुशद्दिद हरूफ को किस तरह पढ़ना है। उससे पिछली वीडियो में हमने नून साकिन और तनवीन के कायदे देखे थे। दो को हमने पढ़ लिया था, जो अगले दो हैं उनको हम आज पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दो को हमने पहले देखा था, दो को हम आज देखेंगे। अगला जो कायदा है वो है इदगाम। नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ़े यरमालून में से कोई हरफ आ जाए तो इदगाम होगा। रा और लाम में बग़ैर गुन्ने के और बाकी चार हरूफ में गुन्ने के साथ। हरूफ़े यरमालून 6 हैं और वो ये हैं या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। अब यहाँ पर अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कहा था कि अगर तो आपको ये आसानी के साथ कायदे याद होते हैं तो ये चारों कायदे याद कर लें, इनके दरमियान डिफरेंस याद रख लें। अगर आपको नहीं याद होता तो मैंने आपको एक छोटी सी टिप्स दी थी कि आपने देखना है कि नून साकिन या तनवीन है। अगर दोनों में से कोई एक भी चीज़ हुई तो आपने फ़ौरन उसके बाद 8 हरूफ को देखना है। 6 हरूफ़े हल्की वाले, इतने तो आप याद कर सकते हैं ना, हमज़ा, हा, आइन, हा, गाइन, खा, 6 वो, और 2 इनमें से मैंने आपको बताए थे रा और लाम। ठीक है, टोटल 8 हो चुके हैं। 8 हरूफ आप याद कर लें। अगर नून साकिन या तनवीन के बाद इन 8 हरूफ में से कोई भी हरफ आ जाए तो आपने गुन्ना नहीं करना। अगर इन 8 हरूफ में से कोई हरफ ना आए तो आपने गुन्ना कर देना है। सिंपल सी बात है, सिर्फ 8 हरूफ को जहन में रखना है। अगर इन 8 हरूफ में से कोई हरफ आ गया तो गुन्ना नहीं करना, अगर ना आया तो गुन्ना कर देना है। तो जिनको नहीं अच्छी तरह से याद होता है वो इन 8 हरूफ को याद रख लें। जो इनमें बाकायदा डिफरेंस याद रख सकते हैं वो साथ मेरे चलें, इनको याद करते जाएं, इनके दरमियान डिफरेंस याद रखें और इनको वहाँ पर अप्लाई करें, कायदे को पढ़ें। जब हम उसके ऊपर देखें कि क्या गुन्ना हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर 2 में गुन्ना नहीं होगा, बाकी 4 के अंदर गुन्ना होगा। आगे चलते हैं। इकलाब। नून साकिन या तनवीन के बाद हरफ बा, सिर्फ एक ही हरफ है बा आ जाए तो इकलाब होगा, यानी नून साकिन और तनवीन को मीम से बदलकर, किससे बदलना है, मीम से बदलकर इख्फा करेंगे। जब हम आगे पढ़ेंगे तो आपको बखूबी समझ लग जाएगी। तो सबक की तरफ चलते हैं। मैंने आपको पिछले सबक में बताया कि जब हम देखते हैं कि हमने अगले वाले हरफ के साथ मिलाना है तो हम उसके ऊपर देख रहे हैं कि उसके ऊपर कौन सा कायदा अप्लाई हो रहा है। अब देखिएगा कि मैंने यहाँ पर बताया था कि नून साकिन है, नून साकिन ने पीछे वाले हरफ से मिलना है। ठीक है, ये तो बात होगी कि नून मीम से मिलेगा। फिर हम आगे चलते हैं। या के ऊपर तशदीद है, या ने भी अपने पीछे वाले हरफ से मिलना है। जब हम या के ऊपर जाते हैं तो या ने पीछे वाले हरफ से मिलना है जो कि नून है। नून ऑलरेडी पीछे वाले हरफ के साथ मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, नून की आवाज़ को स्किप कर देंगे और या के साथ इसको मिलाएंगे। पढ़ा जब जोड़ करेंगे पढ़ेंगे ज़रूर, मगर जब आवाज़ इसकी अदा करनी है तो नून को स्किप करते जाएंगे। मगर यहाँ पर आपने कायदा भी देखना है कि क्या इसके ऊपर कायदा हो रहा है अप्लाई कि नहीं। जैसे यहाँ पर हमने देखा था, ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिएगा, हम यहाँ पर पढ़ते थे कत्ता, दाल की आवाज़ को स्किप कर रहे थे, मगर यहाँ पर हमने कायदा भी देखना है कि क्या गुन्ना का कायदा अप्लाई हो रहा है, तो उसके दौरान हमने नून साकिन का गुन्ना भी अदा करना है। तो यहाँ पर देखते हैं, मीम, नून, या, ज़बर, मई। अब यहाँ पर देखिएगा, नून साकिन है, नून साकिन के बाद क्या है, या। उन 8 हरफ में से है नहीं, ये उनके लिए है जिनको वो नहीं याद रहता है। ठीक है, उन 8 हरफ में से नहीं है हमज़ा, हा, आइन, हा, गाइन, खा, रा और लाम। ठीक है, यहाँ पर नहीं है। अब जो कायदे को याद रख सकते हैं वो देखें कि नून साकिन के बाद क्या है, या किन में से है, इदगाम, हरूफ़े यरमालून में से या। तो यहाँ पर गुन्ना करना है। अब गुन्ना नाक में आवाज़ ले जाकर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे कैसे, मई, थोड़ी सी नून की आवाज़ इसके अंदर आ रही है, मई, नाक के अंदर आवाज़ आ रही है, ऐसे लग रहा है कि नून की आवाज़ है। या, ज़बर या, मई, या, कौफ वाव पेश को, मई, या को,
لام پیش لو میں یقولو، ٹھیک ہے، دوبارہ دیکھ لیں، نون ساکن کے بعد یا ہے، حروف یرملون میں سے ادغام کا قاعدہ لگے گا، یہاں پر گنہ کرنا ہے۔ ان کے علاوہ جن کو نہیں یاد رہتا وہ دیکھ لیں کہ نون ساکن کے بعد یا ہے ان 8 حروف میں سے نہیں ہے، اس لیے یہاں پر گنہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آگے دیکھیں کو پر کون سا قاعدہ لگتا ہے، یہاں پر واو ساکن ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ کا قاعدہ لگیں گے، حروف مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اب یہ جو میرے ساتھ شروع سے چل رہے ہیں تو انہیں تو بخوبی سمجھ لگ رہی ہوگی، جنہیں نہیں سمجھ لگتی وہ شروع سے دیکھیں، کوئی اتنی زیادہ بڑی سیریز نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی ویڈیو ہے، آپ ویسے بھی آج کل فری ہیں تو جلدی ہی اس کو کور کر لیں گے۔ آگے دیکھتے ہیں، میم نون واو زیر میم، میم واو زبر وا، میم وا، پھر گنہ ہوگا، نون ساکن کے بعد واو ہے، ٹھیک ہے، را زبر را، میم وا را، قاف لام زیر قل، میم وا قل، جیم نون زبر جن، میم وا قل جن، نون زبر نا، میم وا قل جن، نون مشدد کا گنہ، تا زیر تی۔ اب دیکھیے گا میں اس کو پڑھ رہا ہوں، اس کے دوران کون کون سے قاعدے اپلائی ہو رہے ہیں، اس کو آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اس کے سب جب آپ سمجھیں گے تبھی آپ کا تلفظ صحیح ادا ہوگا۔ تو یہاں پر پہلے گنہ، پھر ہم نے را کو دیکھا تھا پڑ پڑھنا ہے، پھر ہم نے قاف کو دیکھا حروف مستعلیہ، اس کو بھی پڑھ پڑھنا ہے، پھر آگے دیکھیے گا کہ نون مشدد کا گنہ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ جن کے اوپر کچھ بھی نہیں ہو رہا، زیر ہے، وہ حرکات ہیں، ان کو ہم نے لمبا ہی نہیں کرنا، تو اس طرح آپ سمجھتے ہوئے پڑھیے، من ورق الجنتی۔ اسی طرح آگے چلتے ہیں، میم نون یا زیر مین، می، ٹھیک ہے، یا واو زبر یو، مین یو، گنہ ہوگا، میم 2 زیر من، مین یو من۔ آگے میوں والی شن، یہاں پر پھر ہم نے خیال رکھنا ہے کہ اس بات کو دوبارہ سمجھ لے کہ لام یا زیر لی ہم نے پیچھے پڑھتے آ رہے تھے، مگر یہاں پر تشدید ہے، اس لیے ہم لام یا زیر لیش پڑھیں گے، کیونکہ وہاں پر یا مدہ کا قاعدہ اپلائی ہوتا تھا، یا ساکن ہوتی تھی، مگر یہاں پر یا ساکن نہیں ہے، اس لیے ہم اس کو لیش پڑھیں گے، میوں والی شن۔ آگے چلتے ہیں، زیادہ ہی آگے آ چکا ہوں، یہ ہے ہمارا اگلا پیج۔ اب یہاں پر دیکھیے گا کہ نون ساکن کے بعد میم ہے، حروف یرملون میں سے ادغام ہوگا، گنہ کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی گنہ اس کے اوپر ہی لگ رہا ہے، کیا کہ میم مشدد ہے، 2 گنے ایک ہی جگہ اپلائی ہو رہے ہیں، میم نون میم زیر میم، میم، ٹھیک ہے، میم زبر ما، میم میم مشدد کا گنہ ہوگا، ٹھیک ہے، میم شین زبر مش، میم مش، ہا زبر ہا، میم مش ہا، دال 2 زیر دن، میم مش ہا دن۔ آگے دیکھتے ہیں، میم مثلی، میم مشدد کا، آگے دیکھیے گا، آگے نون مشدد کا گنہ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ ادغام بھی ہے، من ناصیرن، من نوت، قلقلہ بھی کریں گے، نوت فاتن۔ اب یہاں پر آ جاتے ہیں، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد را، ان 8 حروف میں سے دیکھیں را ہے، اس کے علاوہ ادغام میں ہم نے پڑھا ہے کہ را اور لام میں بغیر گنے باقی 4 میں گنہ کریں گے، تو یہاں پر را ہے، گنہ نہیں ہوگا، مر ربک، آگے بھی را ہے، مر ربہم، آگے مل لادن ہو، یہاں پہ 2 قاعدے اپلائی ہو رہے ہیں، یہاں پر نون ساکن کے بعد لام ہے، گنہ نہیں کرنا، اس کے علاوہ بھی یہاں پر نون ساکن کے بعد ہا ہے، حروف حلقی میں سے، یہاں پر بھی گنہ نہیں ہونا، یا کلہو۔ آگے دیکھیے گا، اب یہاں پر اب ہم دیکھ رہے تھے کہ نون ساکن آ رہا تھا، مگر یہاں پر تنوین آ رہا ہے، تنوین کے بعد یا ہے، تو یہاں پر بھی گنہ نہیں ہوگا، کتابیں یلقاہ، یہاں پر بھی تنوین ہے، تنوین کے بعد یا ہے تو گنہ نہیں ہوگا، رجل یسعی ہدی وذکر، تنوین کے بعد واو گنہ ہوگا۔ یہاں پر میں نے سوری پیچھے آپ کو بتایا کہ
اب آگے دیکھیے گا، ابھی ہم دے رہے تھے کہ نون ساکن کے بعد ہم حرف کو دیکھ رہے تھے، مگر اب یہاں پر تنوین ہے، تنوین کے بعد ہم نے دیکھنا ہے، تو تنوین کے بعد کیا ہے، یا گننا کرنا ہے، ان 8 حروف میں سے نہیں ہے۔ کتابً یلقاہ، رجل یسعی، گناہ ہو رہا ہے، تنوین کے بعد یا ہے۔ ھدی وذکری، گناہ ہو رہا ہے، تنوین کے بعد واو ہے۔ وجوہ یومئذ برحمۃ منہ، تم، میم مشدد کا گناہ بھی ہو رہا ہے، ادغام بھی ہو رہا ہے۔ آگے دیکھیے گا، میم نون زیر من، پھر نون ساکن آیا، نون ساکن کے بعد ہا ہے، حروف حلقی میں سے گناہ نہیں ہوگا۔ سراجا منیرا، حطۃ نغفر لکم، خلق نعیدہ، یہاں پہ نون مشدد کا گناہ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ بھی ادغام ہو رہا ہے۔ آگے آ جائیے گا، میم مشدد کا گناہ، محمد الرسول اللہ، دوبارہ سن لیں، محمد الرسول اللہ، رؤوف الرحیم، تنوین کے بعد را ہے، گناہ سنا نہیں، کیا کہا ہم نے، گناہ نہیں ہونا۔ مصدقا لما، ویل لکل، گناہ یہاں پر بھی نہیں ہوگا۔ اب یہاں پر ہمارا آتا ہے قاعدہ اقلاب کا، نون ساکن کے بعد کیا ہے، با، کیا پڑھا تھا کہ نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر، تو یہاں پر میم آ چکی ہے، انہوں نے لگائی ہوئی ہے۔ اگر قرآن پاک میں پڑھتے ہوئے میم آپ کو نہ ملے تو آپ نے اس کو میم سے ہی بدلنا ہے۔ اب یہاں پر کیسے پڑھیں گے، میم نون میم زیر میم، ٹھیک ہے، نون کو میم کو میم سے ملائیں گے، نون اس کے درمیان میں پڑھیں گے۔ با عین زبر با، میم گناہ کریں گے، میم با، دال زیر دی، میم بعدی، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ نے آگے بھی پڑھنا ہے۔ میم بقلیہا، بق قلقلہ ہوگا، انبئہم لا ينبذن قولا بلیغا خبیرا بصیرا، یہاں پر دراصل نہ تنوین پڑھا جا رہا ہے، نہ نون ساکن پڑھا جا رہا ہے، پڑھا کیا جا رہا ہے، یہ چھوٹا میم کی آواز پیدا ہو رہی ہے۔ جن، نون مشدد کا گناہ ہوگا، پھر آگے تم، جناتم برب واتن، قلقلہ بھی کریں، اور تنوین کے بعد با ہے، اقلاب کا قاعدہ ہوگا، اس کو بھی ذہن میں رکھیں۔ کرام بررۃ، حل بہذا، صم بکم، گانا پڑھ لیجیے گا، صم بکم، میم مشدد کا گناہ، تنوین کے بعد پھر میم ہے، اقلاب کا قاعدہ ہوگا۔ تو آج کا سبق یہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے، پہلے ان کو سمجھیے گا، تو اگر وہ نہیں بھی سمجھتے تو میں نے آلریڈی آپ کو پہلے بتا دیا ہوا کہ آپ نے نون ساکن یا تنوین کے بعد صرف 8 حروف کو دیکھنا ہے۔ اگر 8 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو گناہ نہیں کرنا، اگر نہ آئے تو گناہ کر دینا ہے، یہ سمپل سی ٹرک ہے۔ تو اگر نہیں بھی سمجھ لگتی پوچھ لیجئے گا، نمبر میرا ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کمنٹ میں پوچھنا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو ضرور رپلائی کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔